बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें काम तो करना होता है और मुसलसल करना होता है, और एक नहीं कई काम करने होते हैं। हमें एक ख़ास तरतीब से, एक ख़ास अंदाज के अंदर, एक ख़ास टेक्निक के साथ काम को करना चाहिए ताकि हम लोग बेहतर काम कर सकें, ताकि हमारा वक्त ज़ाया ना हो, गैर ज़रूरी ज़ाया ना हो, हमारी तवानाई गैर ज़रूरी ज़ाया ना हो, ताकि काबिल ज़िक्र हमारे काम की जो क्वालिटी है और हमारे काम की जो क्वांटिटी है, हमारे काम की जो मायार है और हमारे जो काम की मकदार है, वो कदरे बरकरार रहे। और उस वजह से हमें कुछ ख़ास टेक्निक्स जो है, वो ख़ास चीज़ें जो हैं वो हमारी मददगार और मुआवन साबित हो सकती हैं। उनमें से एक पे आज मैं अर्ज़ करने जा रहा हूँ, आपसे डिस्कशन करने और आपसे बात करने जा रहा हूँ। और वो है क्या? वो है कि हमें रेस्ट कब करना चाहिए, व्हेन टू टेक रेस्ट, हाउ टू टेक रेस्ट। हमें ब्रेक्स जो हैं काम के दौरान जो है वो ब्रेक करनी जो है वो बहुत अहमियत की हामिल है। मुसलसल काम करने से बहुत बेहतर है। अगर हम ये चाहते हैं कि हम ज़्यादा अरसे तक काम कर सकें, अगर हम ये चाहते हैं कि हम ज़्यादा अरसे तक काम कर सकें, तो हमें अपने काम के दरमियान जो है वो मुसलसल कई एक ब्रेक्स हमें दरकार होती हैं, हमें करनी चाहिए। उससे हमारी जो सेहत है, हमारी जो ज़हनी सेहत है, हमारी जो ज़हनी स्ट्रेंथ है, हमारी जो फ़िज़िकल स्ट्रेंथ है, हमारे जो आसाब हैं वो बेहतर शक्ल के अंदर रहते हैं। और काम की जो थकावट है और थकावट की वजह से पेश आने वाली जो ज़हनी, जिस्मानी या आसाबी कमज़ोरी है वो भी कम से कम होगी। तो इस सिलसिले में सबसे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूं कि हमें ब्रेक कब करनी चाहिए। अमूमन मैंने लोगों को देखा है कि वो जब तक अच्छी तरह थक नहीं जाते वो ब्रेक नहीं करते। वो थोड़ी गिल्ट फीलिंग्स उनको होती हैं, उनको एहसास नदामत होता है। और अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, अगर किसी टीम के अंदर एक बंदा जो है वो ख़ासकर अगर जूनियर लेवल पे काम कर रहा है, तो अगर वो थोड़ा अर्ली ब्रेक करना चाहता है, थोड़ा रेस्ट करना चाहता है, तो उसको काम चोर समझा जाता है, उसको बेकार समझा जाता है, उसको डांट डपट की जाती है, उसको शर्मिंदा किया जाता है। हालांकि सच पूछें, अगरचे जो लोग ज़्यादा वक़्त के लिए लगातार काम करते हैं, अगरचे उनको एक सेटिस्फेक्शन तो होती है कि ठीक है, मैंने काम जो है वो ज़्यादा निपटाने के बाद मैंने रेस्ट किया और उससे पहले मैंने रेस्ट नहीं किया। ये एक तरह की सेटिस्फेक्शन उनको होती है। अच्छा, लेकिन इसका साइकोलॉजिकली दे डू फील गुड, लेकिन इसका जो असर है ज़्यादा थकाने के बाद या थकावट हो जाने के बाद जो है वो रेस्ट करने की जो आदत है, उससे क्या होता है, उससे हमारे जो नर्व्स हैं, हमारा जिस्म, हमारा ज़हन कमज़ोर होते हैं। और ये जो एक टेक्निक है कि थकावट से पहले रेस्ट कर लें, ये बड़ी यूज़फुल टेक्निक है, बड़ी मुफीद टेक्निक है। और इससे क्या होता है कि जो नेगेटिव असरात जो हैं वो काम के और थकावट के जो नेगेटिव असरात जो हमारे आसाब के ऊपर, हमारे जहन के ऊपर, हमारे जिस्म के ऊपर होते हैं, उससे इंसान बच जाता है। थकावट के जो मनफी असरात होते हैं, इंसान उनसे बच जाता है। उसका पहला बेनिफिट ये होता है। और दूसरा जो बेनिफिट है उसका वो ये होता है कि दूसरा जो बेनिफिट होता है वो ये कि काम के मतलब जो एक इंसान का कह लें कि जो फ्रेश रह के काम करने की जो क्वालिटी होती है काम के अंदर, वो क्वालिटी, थकावट आपको हो रही है, अब आप फ्रेश नहीं हैं,
کیا ہے، ابھی انسان فریش نہیں ہے، اور جتنا اگر اس کو فرض کر لیں، میں مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں، میں نہیں کہہ رہا کہ ہر ایک کیس کے اندر یہ درست ہے، فرض کر لیں اگر آپ 3 گھنٹوں کے کام کے بعد اگر آپ بریک کرتے ہیں یا ریسٹ کرتے ہیں، اور ایک بندہ کہ وہ کہتا نہیں میں تو 4 گھنٹوں 5 گھنٹوں کے بعد میں کروں گا، یا آپ 2 گھنٹوں کے بعد کرتے ہیں، وہ 3 4 4 گھنٹوں کے بعد کرتا ہے، اب وہ ظاہر ہے کہ جو آخری اس کا 1 1.5 گھنٹہ ہے، اس میں جو کام کی کوالٹی ہے وہ بری طرح متاثر ہوتی ہے، کام کی کوالٹی اور بری طرح متاثر ہوتی ہے۔ اس وجہ سے ان 2 وجوہات کے پیش نظر میں آپ سے عرض کروں گا، ایک تو کام کی کوالٹی کی وجہ سے، اور ایک تیسری چیز بھی ہے جو ذرا سی فریشنس اب نہیں رہی، ایک انسان کام کر رہا ہے اس میں، وہ کیا ہوتا ہے کہ کام کی کوالٹی تو متاثر ہوتی ہے، کام کی سپیڈ بھی متاثر ہوتی ہے، کام کی کوالٹی بھی متاثر ہوتی ہے، کام کی سپیڈ بھی متاثر ہوتی ہے، اور ہماری صحت، ہماری اسٹرینگتھ بھی متاثر ہوتی ہے۔ لہٰذا بریک زیادہ بہت طویل وقت کام کرنے کے بعد بریک کرنے کی بجائے بہتر ہے کہ تھوڑا ارلی بریک کر لیا جائے۔ اور دوسری بات میں آپ سے عرض کروں کہ وہ یہ ہے کہ ہاؤ ٹو ٹیک دا بریک، اب بریک کا جو وقت ہے اس کو ہم کیسے استعمال کریں، کیا کریں بریک۔ اچھا، عموماً لوگ کیا کرتے ہیں کہ چائے کافی، اور ٹھیک ہے میں اس کا منع بھی نہیں کر رہا، I'm not asking، لیکن ایکسیسو جو کیفین ہے چائے کافی کے اندر جو ہے وہ بہرحال ہماری صحت کے لیے اچھی نہیں ہے، ایک حد تک جو ہے جتنا آپ کی صحت برداشت کر سکتی ہے اتنا آپ کیفین چائے کافی کی صورت کے اندر، اور یہ جو سافٹ ڈرنکس ہوتے ہیں اور ان کے اندر بھی کیفین ہوتی ہے، آپ ان کو دیکھ لیں، ان کے جو انگریڈینٹس کے جو لیبل ہیں، لیبل جو لگا اس کے اوپر دیکھ لیں، کیفین اس کے اندر بھی ہے، اور وہاں پہ جو کیفین موجود ہے، جو بھی چیز ایک انسان کو ریلیکس کرتی ہے پراپر ریسٹ کیے بغیر، وہ اس کے اندر کیفین ہے، اس کے اندر سم تھنگ ایڈکٹیو ہے۔ بہرحال میں اب کیفین سے آپ بالکل اجتناب کرنا مکمل طور پہ ہر ایک انسان کے بس کا کام بھی نہیں ہے۔ تو دوسرا میں آپ سے عرض کروں کہ بریتھنگ ایک خاص انداز، ہمیں بریتھنگ پہ فوکس کرنا ہے، ذہن کو ذرا خالی کرنے کی کچھ وقت کے لیے، چند منٹ کے لیے، فرض کر لیں میڈیٹیشن جو ہے، فرض کر لیں 10 منٹ کے لیے۔ اب یہ 10 منٹ کی جو میڈیٹیشن ہے یہ ایک انسان کو بہت جلدی فریش کرتی ہے، 5 منٹ کی میڈیٹیشن جو ہے، 5 منٹ کی جو ہے بہت بندے کو فریش کرتی ہے۔ اور میڈیٹیشن میں ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے آنکھیں بے شک بند کر لیں، بے شک کھلی رکھیں، وہاں پہ زیادہ نوائز نہ ہو، اور آپ کسی قدرے پرسکون جگہ پہ بیٹھ جائیں، اور پھر کیا کریں، اپنے ذہن کو خالی کرنے کی، یا جو اگر بہت سارے، اگر آپ کسی فیکٹری کے اندر، دفاتر کے اندر کام کر رہے ہیں تو کسی ایسی جگہ جو قدرے پرسکون ہو وہاں پہ چلے جائیں، اور وہاں پہ آپ بیٹھ کے تو آپ اپنے ذہن کو خالی رکھ کے اور ذہن کی جو توجہ ہے وہ مرکوز کرنے کی کوشش کریں اپنے سانسوں کے اوپر، کہ انسان جیسے دیکھ رہا ہو، کہ آبزرو کر رہا ہو، مشاہدہ کر رہا ہو، ایک انسان سانس میں انہیل کر رہی ہوں، اور یہ میرے اندر ایئر جا رہی ہے، اور میری جو لنگز ہیں ان میرے پھیپھڑوں کے اندر سے ہوتی بھی واپس میں اب اس کو ایکزیل کر رہا ہوں، اور یہ اندر سے مجھے جاتی ہے تو مجھے بڑا ریفریش کرتی ہے، اور اندر اگر کوئی ٹاکسن ہے، کوئی چیز ہے تو یہ اس کو اٹھا کے باہر لے آتی ہے، اور میری کلینزنگ کر رہی ہے، اور ذہن کو خالی رکھنے کی کوشش۔ یہ 2 چیزیں جو ہیں انشاءاللہ بہت یوزفل، بہت مددگار، بہت معاون ثابت ہوں گی۔ جزاک اللہ۔